वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। भुट्टो केस रीओपन करने से एक पेंडोरा बॉक्स खुलता हुआ नजर आ रहा है। आप जिस तरह से जानते हैं मुस्लिम लीग नून का भी इसके ऊपर बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टैंड है। साद रफीक साहब भी ख्वाजा रफीक अपने वालिद के कत्ल के हवाले से भी और उसके साथ साथ पाकिस्तान तोड़ने के हवाले से मुकदमे की बात करते हैं कि अगर ये केस खुला, और इसी के साथ साथ आज जमात इस्लामी भी मैदान में आ उतरी है ये कह के कि डॉक्टर नज़ीर अहमद के खून का एहतसाब और खून के हवाले से बात करने के लिए हम भी एक पिटिशन दायर करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। डॉक्टर नज़ीर अहमद जमात इस्लामी के वो रहनुमा थे कि जो असेंबलियों में जाने जाते थे, शोहरत रखते थे पीपल्स पार्टी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ तकरीरों करने के लिए। और इसी के साथ साथ कौमी असेंबली में एक तकरीर के बाद असेंबली फ्लोर पर भुट्टो ने भी उन्हें बारहा ये कहा था कि आई विल फिक्स यू, मैं तुम्हें फिक्स कर दूंगा। मैं आपसे पूछती हूँ डॉक्टर पराचा साहब, ये फरमाइएगा कि क्या जिस तरह पीपल्स पार्टी को तो मुकम्मल तौर पे यकीन है कि रज़ा अहमद कसूरी के वालिद का खून जो है भुट्टो के हाथों पे नहीं है, उन्हें बेगुनाह जो है कत्ल किया गया, क्या आपको इसी तरह यकीन है कि डॉक्टर नज़ीर अहमद के कत्ल का खून जो है वो भुट्टो के हाथ पे ही है? अच्छा, एक बात तो ये, इससे पहले कि मैं इस पे बात करूं, आपने अपनी गुफ्तगू के पिछले हिस्से के अंदर ये बात कही थी कि भुट्टो साहब की फांसी के बाद लोगों ने मिठाइयां बांटी थी, हलवे बांटे थे। हमने तो बहरहाल ये काम नहीं किया, हम तो इसे इबरत के नुक्ता नजर से देखते थे। लेकिन आज कितना तारीख का अलमिया है कि जिस फर्द ने अलानिया मिठाइयां बांटी थी, बाबर अवान ने, आज भुट्टो के लहू से इंतकाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस तरह से ले रही है कि उस मिठाइयां बांटने वाला आज भुट्टो की जबान के अंदर बात करेगा। लेकिन मैं इस मौजू को यहां छोड़ते हुए ये बात आप से अर्ज करना चाहता हूं कि जो नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल का भी जो FIR थी वो उस वक्त दर्ज हुई थी कि जब खुद भुट्टो साहब इस मुल्क के अंदर बरसरे इख्तिदार थे, उनके दौरे इख्तिदार में दर्ज हुई है। यानी वो FIR कोई ज़ियाउल-हक के दौर में नहीं दर्ज हुई। ये तो क्रेडिट जाता है ना भुट्टो हुकूमत को डॉक्टर साहब। चले क्रेडिट ही जाता है, लेकिन इसमें कोई ये बात तो नहीं है कि कोई साजिश थी, बल्कि जो उससे मुतासरा था वो फिलवाकिया ये समझता था कि यही जो है वो मेरे बाप के कातिल हैं। मेरे कहने का मकसद ये डॉक्टर साहब, अगर मुझे आगे बढ़ते हैं, मैं अपने केस के बारे में बात इसीलिए मैं कह रही हूँ, अगर आप इजाजत दें, एक FIR तो काजी हुसैन अहमद के खिलाफ भी कटी थी, एक पुलिस एहलकार के कत्ल के हवाले से। मुशर्रफ के दौर में अब आपको याद होगा, खुद तो नहीं गोली चलाई ना काजी साहब ने? नहीं तो नहीं चलाई ना, यानी जो बात एक झूठ थी। और ये बड़े इसमें क्या सदाकत है ये बताइए। सियासी केसेस बनते थे ना, तो इनके बारे में भी ये जो कुछ इनके ये कत्ल हुआ था, 43 साल की टोटल उम्र थी डॉक्टर नज़ीर साहब की कि जब ये शहीद कर दिए गए। और कोई, यानी जिस रिपोर्ट का जिक्र कर रहे हैं हमारे दोस्त फैसल आबदी साहब, उस रिपोर्ट को ख्वाजा तफैल मोहम्मद भी एक थे उसमें ऑफिसर, और इसी तरह से एक ऑफिसर ताहिर हमीद थे और एक सुखेरा साहब थे। उसमें कहीं कोई ख्वाजा तफैल की जेर निगरानी तो तहकीकाती टीम थी ना, कि जिसने इन्वेस्टिगेट करना था। अब मुझे बात मुकम्मल करने देना कि उसमें कहीं उन्होंने ये नहीं कहा कि शाहनवाज सिद्दोज़ई का कोई तनाज़ा, कोई उसका वजह कत्ल है, वो कहीं कोई मौजूद थी। यानी ये बात उस रिपोर्ट में भी थी और ये बात हर एक को पता थी कि जो वो तकरीरें कर रहे थे, जो उन्होंने लाहौर में की, कराची में की और इसी तरह रावलपिंडी में की, सरगोदा में की, मुख्तलिफ मकामात पे, और अपनी शहादत से चंद दिन पहले यानी 27 मई को राजनपुर में की, उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि अगस्त के अंदर मैं चार्जशीट करूंगा। और उन तकरीरों में उन्होंने कहा कि जी आप कहते हैं कि मुअर्रख फैसला करेगा, मुअर्रख जब फैसला करेगा ना आप होंगे ना मैं होऊंगा। आइए आज हम तारीख के कटहरे के अंदर आपका केस लेके जाते हैं कि आपने इधर हम उधर तुम की बात की थी, आपकी वजह से पाकिस्तान दो लख्त हुआ था। फिर इसी तरह से उन्होंने सारी बातें दलाइल के साथ करके कि आप जो रवैया रख रहे हैं और जिस तरह से आपने अपनी मीडिया के अफराद को सर केस तक रहे डॉक्टर नज़ीर अहमद के केस तक, मतलब उसमें वजह यही थी, उनकी जो तकारीर थी और जो चार्जशीट लाने वाले थे वो अगस्त असद गिलानी साहब ने ये बात कही और फिर उनकी गवाही भी रखी गई थी मरहूम सैयद असद गिलानी के, वो उस वक्त पंजाब के अमीर थे, कि मुझे खार साहब ने ये बुला के ये बात कही कि ये डॉक्टर नज़ीर साहब की तकारीर से भुट्टो साहब नाराज हैं और आप इनको समझाएं कि ये अपनी तकारीर जो है ये बंद करें, वरना भुट्टो साहब इस पे सख्त नाराज हैं। जी फैसल रज़ा आबदी साहब, इसका बाकायदा तौर पर यानी उस वक्त के अखबारात ने ये बात करूं मेहर जी
مہر میں آپ سے گزارش کروں میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر بابر اعوان کی تردید کرتا ہوں میں، قطر انہوں نے کوئی مٹھائی نہیں بانٹی۔ دوسری چیز یہ کہ شہید بینظیر بھٹو سے زیادہ کوئی عزیز نہیں تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو، نہ ہی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کسی کو عزیز رکھتے تھے شہید بینظیر بھٹو سے۔ بابر اعوان صاحب کوئی آج کے نہیں آئے، ان کو میری قائد لے کے آئیں، انہوں نے پارلیمنٹرین بنایا، انہوں نے سینیٹر بنایا۔ اگر بابر اعوان نے کوئی ایسی چیز کی ہوتی تو میری قائد کبھی غلط فیصلہ نہیں کرتی، میں اپنے قائد کے فیصلوں پہ نہ تنقید کرتا ہوں نہ برداشت کرتا ہوں۔ اور وہ اگر آج مقدمہ لڑ رہے ہیں بھٹو صاحب کا تو یہ اعلیٰ ظرفی کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شہیدوں کی حکومت تو شہادت کے بعد شروع ہوتی ہے، ظالم کی حکومت اس کی موت کے ساتھ ہی ختم ہو جاتی ہے، یہ مولا حسین علیہ السلام کا قول ہے۔ دوسری چیز، پاکستان کو 2 لاکھ کرنے کی بات کر رہے ہیں تو ضیاء الحق کو اتنا کمزور مقدمہ اٹھانے کی ضرورت پڑی جس کے لیے اس نے خود فون کر کے پیر پگارا صاحب کو کہا کہ کیا ہلکا پھلکا مقدمہ دے دیا، اس میں بھٹو کو لٹکاؤں کیسے؟ جس وقت ان کو بیل دی گئی، سمدانی صاحب نے بیل دی، تو اس وقت یہ آن ریکارڈ گفتگو ہے، ان کے سروں پہ قرآن رکھ کے پوچھ لیں۔ اس کو سب سے بہترین چیز یہ تھی کہ پاکستان 2 لاکھ کرنے کا مقدمہ بناتا، غداری کے مقدمے میں بھٹو صاحب کو پھانسی دیتا، پیپلز پارٹی کا درد سر بھی ختم ہو جاتا اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کو لوگ ایکسیپٹ بھی کر لیتے، لیکن اس کو 109 سیکشن کا سہارا لینا پڑا اور ایک اکسانے کے مقدمے کے اندر اس نے یہ دی۔ دوسری میں آپ کو بتاؤں کہ یہ رپورٹ جس کا میں ذکر کر رہا ہوں نا، یہ بڑی نادر رپورٹ ہے، یہ کسی کے پاس نہیں ہے، میرے پاس ہے، اور یہ عاشق سکھیرا کو خود ضیاء الحق نے نامینیٹ کیا تھا جماعت اسلامی کے کہنے پہ، اور اس نے وہ انتہائی تلخ تجربہ رکھتا تھا، پیپلز پارٹی کے سنگین خلاف تھا، لیکن اس نے اپنی رپورٹ میں مینشن کیا اگرچہ میرے شدید اختلافات ہیں، اور یہ شخص زندہ ہے۔ میں آپ کو لے کے چلوں گا اور میں اس کے پاس لے کے چلوں گا۔ اس کی رپورٹ پہ تکیہ کرتے ہوئے ضیاء الحق نے بجائے ڈاکٹر نذیر صاحب کا مرحوم کا کیس اٹھانے کے احمد رضا قصوری صاحب کے والد کا کیس اٹھایا۔ اچھا، اس رپورٹ کے تحت پروفیسر اللہ بخش گیلانی صاحب ہیں، اور یہ بہت قریبی دوست ہیں ڈاکٹر نذیر صاحب کے، ان کی صاحبزادی کے ساتھ انتہائی واہیات سلوک کیا تھا اس وقت کے وہاں کے ایس پی قمر الدین نے، جس پہ ڈاکٹر صاحب کا میں یہ بالکل تائید کروں گا کہ انہوں نے اس وقت آواز اٹھائی، انتہائی سخت الفاظ میں باقاعدہ گھیراؤ کیا اس شخص کا، اور اس کو جو ہے وہ اسمبلی کے اندر بعد لانے کی کوشش کی، جس نے 2 ٹارگٹ کلر چنے اس وقت، شاہنواز سدوزئی اور اللہ وسایہ بتوئی، ان دونوں نے ان کو قتل کیا، اور شاہنواز سدوزئی بعد میں جیل میں پکڑا گیا۔ جیل میں پکڑا جانے کے بعد اس پہ اسی حوالات کے باہر اس کچہری کے اندر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، وہ مارا گیا، جبکہ بتوئی صاحب جو ہے یہ آج بھی زندہ ہے۔ اور اتفاق کی بات ہے کہ اللہ بخش گیلانی صاحب کی صاحبزادی آج بھی حیات ہے، اور یہ جس ڈی ایس پی کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ آج بھی حیات ہے، اور بتوئی صاحب بھی آج بھی حیات ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے، پورے پاکستان یہ کیمرہ آپ میرے ساتھ لے کے چلیں، میں آپ کو حقائق آپ کے سامنے لے کے آؤں۔ یہ جو بڑے بڑے چہرے آ کے ٹی وی پہ دعوے کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر نذیر صاحب کے قتل میں بھٹو صاحب کا ہاتھ تھا، اور بھٹو صاحب نے کہا فکس کر دو، فکس کرنے کا مطلب ہوتا ہے جیل میں ڈالو، کل کرنے کا مطلب ہوتا ہے قتل کر دو۔ دوسرا میں آپ سے آج آپ کے پاس آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں، احمد رضا قصوری صاحب کو بھی ہدیہ کر رہا ہوں کہ وہ تاریخ نہ چھپائے، میں قصور رہ کے آیا ہوں، میں ناپ کے آیا ہوں، میں تول کے آیا ہوں۔ نواب قصوری صاحب کے مرڈر میں جس محمود محسود کا قتل میں اس کا نام آتا ہے، اس کی ذاتی رنجش تھی نواب محمد قصوری کے ساتھ، اور اس کے بک سٹال کو جب قادیانیوں کے خلاف مہم میں نواب صاحب نے آگ لگائی اور اس کے والد کو زرکوب کیا تو 5000 افراد کے سامنے اسی محمود مسعود نے کھلے عام دھمکی دی تھی نواب قصوری کو، تمہیں بہت جلد میں گولیوں کا نشانہ بناؤں گا، اور تاریخ میں ثابت ہوا کہ جس وقت قصوری صاحب اپنے والد کے ساتھ جا رہے تھے کار کے اندر تو اس نے نواب قصوری کو نشانہ بنایا۔ جس مسعود کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ قادیانی تھے؟ یس، اور وہ ربوہ میں دفن ہوا 1990 میں۔ اچھا سنیں، بھٹو صاحب کی پھانسی کے وقت میں آپ کو یہ پورا ریکارڈ دے رہا ہوں، میرے پاس ثبوت موجود ہے، 4 گواہوں کے سٹیٹمنٹ موجود ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہمیں سیل میں رکھ کے ہم پہ تشدد کر کے بھٹو کے خلاف گواہی لی گئی، آخر میں ہم نے مجبوراً گواہی دی۔ جیسے ہی بھٹو صاحب کو پھانسی ہو جاتی ہے اس کے ٹھیک 1 ہفتے بعد اس کو پاسپورٹ اور امریکن ویزا دے کے واشنگٹن بھیج دیا جاتا ہے۔ 1990 کے اندر اس شخص کا انتقال ہوتا ہے اور یہ ربوہ میں دفن ہوتا ہے۔ جی اچھا، ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، اور ایک نیا نقطہ جو آج فیصل رضا آبدی منظر عام پر لائے ہیں عوام کے سامنے، اسی کے اوپر بات ہوگی، ہمارے ساتھ رہیے گا۔